قوم بنے گی یہ قوم ایک عظیم قوم بنے گی یہ قوم دنیا کا لوہا بنے گی یہ بازی خون کی بازی ہے یہ بازی تم ہی ہارو گے تم کتنے بھٹو مارو گے ہر گھر سے بھٹو نکلے گا جیے سے بڑی بیماری ہے وہ جن کے سوا سب کافر ہیں جو دین کے حرف آخر ہے جھوٹے اور مکاروں سے مذہب کے ٹھیکیداروں سے میں باغی